لاہور میں مچا دی بارشوں نے پھر سے تباہی، پورا شہر پانی پانی ہو گیا، واسا کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے، گاڑیاں پانی پر تہرنے لگی، عوام رل گئے۔ بارش کی وجہ سے جی پی او چوک میں گہرا گھڑا پڑ گیا۔ تفصیل ملاحظہ کریں اس رپورٹ میں۔ لیفٹ پہ دیکھ سکتے ہیں یہ جی پی او ہے، جی پی او کے سامنے بالکل جو سڑک ہے اس میں یہ گڑھا آپ دیکھ سکتے ہیں، لگ رہا ہے اسے زلزلہ آیا اور زمین میں دراڑ پیدا ہو گئی ہے، لیکن اس کے آگے آپ دیکھیے تو یہ پانی کی ایک نہر جو ہے بنی ہوئی ہے، پانی دھڑا دھڑ زمین کے اندر جا رہا ہے، اور یہ تعمیراتی کام جو ہے لاہور کے اندر ایگزیکٹلی جی پی او کے سامنے، اور یہ یقیناً جی پی او کی بنیادوں کے لیے بھی خطرناک ہے، یہ سارا پانی جو ہے بنیادوں میں جا سکتا ہے تمام عمارتیں۔ راستہ بند کر دیا گیا ہے، سو یو کین سی کہ ہاؤ ڈینجرس اٹ کڈ بی۔